बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन आपने आब हयात की कहानी सुनी होगी। आपने सिकंदर आजम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में भी यकीनन सुन रखा होगा। उनकी कहानी आपने कभी ना कभी जरूर सुनी होगी। देखें, सिकंदर आजम एक ऐसा इंसान था, एक ऐसा अजीम लीडर था जिसने पूरी दुनिया को फतह करने का ख्वाब देखा और फतह किया भी। लेकिन उसका सबसे बड़ा ख्वाब था हमेशा जिंदा रहना, यानी कि रहती दुनिया तक अमर हो जाना। लेकिन इस सफर पर जब वो निकला कि मैं अपने आप को हमेशा के लिए अमर कर लूं, तो उसके साथ हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। अल्लाह ताला की कुदरत ने सिकंदर आजम की बजाय खिज़र को इस मकसद के लिए चुना, और वो पानी जो है वो खिज़र अलैहिस्सलाम ने पी लिया और वो हमेशा के लिए अमर हो गए। लेकिन सिकंदर आजम पूरी दुनिया को फतह करने के बावजूद भी मर गया। अब 21वीं सदी में इस ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए चाइना जो है वो खुलकर मैदान में आ गया है और उसने ऐलान भी कर दिया है। अगर आप लोगों को ये लगता है कि चाइना के मिलिट्री परेड डे के ऊपर जो एक कन्वर्सेशन लीक हुई है ये खुद ब खुद हो गई है, तो आप गलत हैं। ये सब कुछ प्री प्लान है। और कैसे ये सब कुछ बता के अमेरिका को डराया जा रहा है, कैसे ये मिलिट्री परेड जो है अमेरिका के लिए एक डरावना ख्वाब बनाने का पूरा प्लान किया गया था, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। और आगे होने क्या वाला है, क्या गरीब आदमी भी 150 साल तक जिंदा रह सकता है या ये सहूलत सिर्फ अमीरों को मिलेगी, इस हवाले से भी आपके पास डिटेल्स हैं। और वो अज़ा जिनके जरिए इंसान हमेशा के लिए जिंदा रह सकता है वो कहां से आएंगे, ये एक बड़ा मुअम्मा है जो आपको इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपने इसको लाइक करना है, आपने इसको शेयर करना है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना है, और वीडियो को देखने के बाद अगर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि आपको आने वाली वीडियोस जो हैं वो भी मिलती रहें। दोस्तों, चाइना इस दौर में अमेरिका को पीछे छोड़ता हुआ नजर आ रहा है और ये टेक्नोलॉजी का एक हथियार बन चुका है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में चाइना बहुत आगे निकल चुका है। आपने सोशल मीडिया पर वो रोबोट्स देखे होंगे जिनके साथ इंसान बातें कर रहे हैं और वो उनकी बातों का रियल टाइम पे जवाब दे रहे हैं। ठीक है, अब डिजिटल युआन जो है वो डॉलर को रौंदता हुआ नजर आ रहा है और वो वक्त करीब है जब डॉलर जो है उसकी कुव्वत जो है वो युआन खत्म करके रख देगा। अब बायोटेक्नोलॉजी ये एक ऐसा हथियार है जो चाइना का सबसे जदीद और सबसे खतरनाक हथियार भी हो सकता है, और ये इंसानियत के लिए बहुत बेहतरीन भी हो सकता है। कैसे, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। फौजी परेड में सदर शी जिनपिंग और सदर प्यूटन के खिलाफ जो गुफ्तगू लीक हो गई है, वहां पे ये कहा गया कि इस सदी में इंसान 150 साल तक जिंदा रह सकता है। बल्कि बात यहाँ तक भी ना रुकी, इसमें यह भी कहा गया कि इंसान हमेशा के लिए अमर हो सकता है, इंसान हमेशा के लिए जिंदा रह सकता है। और ये कैसे होगा? ये इंसानी आज़ा के ट्रांसप्लांट के साथ होगा, यानी वही ख्वाब जो कभी सिकंदर ने देखा था। अब इसमें सूरत हाल क्या है, ये जब चीन के सदर सी और इनके साथ प्यूटन और किम जोंग जो हैं वो परेड के लिए जा रहे थे इकट्ठे, तो उनके दरमियान आपस में एक गुफ्तगू हो रही थी। वो गुफ्तगू जो है वो माइक के ऊपर रिकॉर्ड हुई और ये ऑनलाइन जो है ये स्ट्रीम हो गई और हर जगह अब इसके जो है वो चर्चे सुनाई दे रहे हैं। अब सोचें, अगर इंसान 150 साल तक जिंदा रहने लगा, अगर अजाब बार बार बदले जा सकें, तो इसमें हकीकत कितनी होगी और अफसाना कितना होगा। देखिए, आजकल की दुनिया में इंसान ज्यादा से ज्यादा 60 से 70 साल तक जिंदा रह सकता है। आपने ऐसे कई वाकयात सुने होंगे जिसमें भाई ने, बहन ने या बाप ने अपने प्यारों को अपने आज़ा यानी जिगर, दिल या गुर्दे वगैरह जो हैं वो डोनेट किए, और उसकी वजह से एक इंसान की जान तो बच गई, लेकिन देने वाला जो है वो अक्सर मर जाता है। तो सूरत हाल यहाँ पे ये है कि अब ये लोग जो हैं
یہ انسانیت کو امر کرنے کے چکر میں پڑ چکے ہیں، اور یہ اگر دیکھا جائے تو قدرت کے خلاف بھی ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو یہ قدرت کو سپورٹ بھی کرتا ہے، کیونکہ قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو اس کا مطلب ہے یہ بایو ٹیکنالوجی جو ہے یہ ایسی کوئی ٹیکنالوجی سامنے آنے والی ہے جس میں تمام بیماریوں کا علاج جو ہے وہ موجود ہوگا، اور یہ ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے انسان ہمیشہ جوان رہ سکے گا، کیونکہ اگر وہ جوان نہیں رہ سکے گا تو وہ کبھی زندہ نہیں رہ سکے گا، کیونکہ جب وہ بوڑھا ہوتا ہے اس کے اعضاء جو ہیں وہ کمزور پڑ جاتے ہیں، اور اس کی موت جو ہے وہ آ کے اس کو لے جاتی ہے۔ اب یہ ساری ٹیکنالوجی جو ہے اس سے امریکہ بھی خوف زدہ ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ امریکہ کو ٹیکنالوجی میں بہت ہی پیچھے چھوڑ دے گا۔ لیکن یہاں پہ سوال سب سے جو اہم ہے کہ اگر ہم اس چیز پہ ابھی بلیو کر لیتے ہیں کہ چائنا کے پاس ایسی ٹیکنالوجی آ گئی ہے جو کہ وہ ایک لیک آڈیو کے ذریعے امریکہ کو بھی بتا رہا ہے اور پوری دنیا کو بتا رہا ہے کہ ہم اتنے ایڈوانس ہو چکے ہیں کہ ہم انسان کو ہمیشہ کے لیے زندہ رکھ سکتے ہیں 150 سال تک۔ دو بڑے اہم سوال ہیں، ایک تو یہ کہ کیا یہ قدرت کے قانون کے خلاف ہے، جس کا سوال کا جواب میں نے آپ کو پہلے ہی دے دیا، اور دوسرا سب سے بڑا سوال یہ کہ کیا یہ ٹیکنالوجی جو ہے یہ غریبوں کو بھی لمبے عرصے تک زندہ رکھ سکے گی، اور وہ ٹرانسپلانٹ کرنے والے جو اعضاء ہیں وہ کہاں سے آئیں گے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے میرے لیے، ٹھیک ہے؟ اب اس کے حوالے سے میں آپ کو ڈیٹیلز تھوڑی سی جو ہیں میرے پاس یہاں پہ میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ اب دنیا میں کئی ایسی تنظیمیں ہیں جو ان اعضاء کے ٹرانسپلانٹ کے خلاف کام کر رہی ہیں، یعنی وہ کہتی ہیں کہ یہ غریبوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہے۔ دیکھیں آپ نے اکثر سنا ہوگا پچھلے ایک عرصے میں یہ افواہیں چلی تھی کہ لوگ اپنی غربت سے تنگ آ کر اپنا ایک گردہ بیچ دیتے تھے کہ ہم زندہ رہ لیں گے ایک گردے کے ساتھ، لیکن ہم اس غربت میں زندہ نہیں رہ سکتے۔ تو یہاں پہ یہ ہے کہ اگر تو انسانی اعضاء کا استعمال کیا جائے گا تو جو نوجوان لوگ ہوں گے، غریب ممالک کے جو لوگ ہوں گے وہ اپنے ٹرانسپلانٹ کروائیں گے، یعنی کہ میں ہوں ایک، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا، میں ان چیزوں کو ڈسکس نہیں کرنا چاہتا، جیسے یہ آپ دیکھتے ہیں خودکش حملے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ لوگ اپنی جان دے دیتے ہیں، کس لیے؟ یا تو اپنے پیاروں کے لیے، یا پھر انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کی آخرت سنور جائے گی، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی انسان قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اپنے اہل خانہ کو امیر کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، تو یہ صورتحال بن جائے گی کہ جو غریب ممالک یا غریب لوگ ہوں گے وہ اپنے اعضاء جو ہیں وہ امیروں کو منتقل کرنا شروع کر دیں گے، اور یہ طاقت کے زور پر امیر لوگ ہمیشہ زندہ رہنے کی دوڑ میں شامل ہو جائیں گے، اور غریب جو ہیں وہ اپنی اس 70 سالہ زندگی کو بھی نہیں جی سکیں گے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی کہ غریب لوگ تو اس ٹرانسپلانٹ کو افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ اب فی الحال آپ دیکھ لیں دل کا ٹرانسپلانٹ ہے، جگر کا ٹرانسپلانٹ ہے، یا پھر کوئی بھی ٹرانسپلانٹ ہے، بہت زیادہ مہنگے ہیں اور غریب اس کو افورڈ نہیں کر سکتا، امیر لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے یہ ہوگا۔ اب اعضاء کہاں سے آئیں گے؟ کیا انسانوں کے کلون بنیں گے؟ کیا غریب ملک آرگن فارمز میں بدل جائیں گے، یا انسان خود دوسرے انسان کو جسم کو خریدنے پر مجبور ہوگا؟ یہ وہی مستقبل ہے جسے کئی ماہرین اندھیرا کل کہہ رہے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب قدرت کے خلاف ہے، اللہ نے موت اور زندگی کا وقت مقرر کر رکھا ہے، اگر انسان اسے بدلنے کی کوشش کرے گا تو یہ صرف بربادی کہلائے گا۔ لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ سائنس بیماریوں کو ختم کر دے گی، تو یہ انسانیت کے لیے رحمت ہو سکتی ہے۔ اب سوال وہی ہے کہ آپ اس کو استعمال کیسے کریں گے؟ ٹیکنالوجی تو آ گئی ہوگی، اب امریکہ ڈرا ہوا ہے۔ دیکھیں 3 وہ رہنما جو کہ دنیا کے سب سے پاورفل ہیں اکٹھے ہیں، اور چائنا نے ایسی ٹیکنالوجیز وہاں پہ متعارف کروائی ہیں، چاہے وہ ویپنز ہوں چاہے اور چیزیں ہوں، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ کے دشمن 150 سال تک زندہ رہنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں، کہ آپ کے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے، یقیناً
انہوں نے ابھی تک ڈسکلوز نہیں کی، اور یہ سب کچھ جان بوجھ کر جو ہے یہ لیک کروایا گیا ہے۔ اس حوالے سے آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی تمام اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ خدا حافظ۔